باطل المقام حضرت علامہ مولانا افضل صاحب کو، افضل سیدی صاحب کو، اور آپ کا ممنون مشکور ہوں کہ مجھے شرکت کا موقع عنایت کیا. درود پاک پہ چھوڑنا یہ صلی اللہ علیہ وسلم. اپنے لبوں کو کھول کر ایک مرتبہ محبت سے پیش کیجیے صلی اللہ علیہ I'll be here.